उनका कारोबार चमकाएं, हमें गैरत का मुजाहरा करना चाहिए कि जितना बाइकाट और मुकाता कर सके करना चाहिए। अदना चीज़ खरीद रहे हैं उनकी अच्छी भी ना खरीदें, वो जालिम हमें पूरी दुनिया में बर्बाद कर रहे हैं। और कोई शक नहीं कि हमें इन्हीं ईसाइयों को भी कर रहा है। पूरी दुनिया में जहाँ भी फसाद हो रहा ना, इसके पीछे यहूदी बहुत फितना परवर कौम है। इनके जो पैगम्बर होते मर गए, बाइबल भरी हुई है, हर पैगम्बर रोता गया कि यार तुम क्या करते हो, अल्लाह का खौफ ही नहीं तुम्हारे। इनकी दास्तान तो कुरान में भी और तौरात में भरी हुई है, सरकश बाकी औलाद पैगम्बरों की है मगर कोई काम नहीं सही। और जमीन में जहाँ फितना पैदा होता है, कम्युनिज्म का फितना और शरारत, सब यहूदी दिमाग पीछे हो। और यहूदियों ने आपको मालूम ही है कि जो आज से 100 साल पहले बुढ़ा ने बैकर फैसला किया कि बाकी सब उम्मतों को बर्बाद कर दो, इनके नौजवानों को शराब के आदी बनाओ, इनमें बदकारियां फैला दो, अपनों को बचा कर, वो तो छप भी गया। अब सारी दुनिया पढ़ रही है इनकी साजिश। बिल्कुल ये कहते हैं कि हम खुदा की मुकद्दस कौम है, हम राज करेंगे, बाकी दुनिया हमारी गुलाम। ईसाइयों के भी कोई खैर खा नहीं, ईसाइयों के तो हम खैर खा ना कि हम ईसा अलैहिस्सलाम को हलाल ज़ादा मानते हैं, नबी मानते हैं, मरियम को पाक मानते हैं। ये उनके क्या दोस्त है, मरियम को जानिया कहते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को मादला वरदुज़ना कहते हैं, कहते हैं काज़ब और झूठा था उसको हमने फांसी पर चढ़वा दिया। इनके साथ कोई दोस्त नहीं, सिर्फ ये ईसाई अंधे हुए हैं हमारी दुश्मनी में कि अपने दुश्मनों से दोस्ती कर ली है। हम जो एहतराम करते हैं हज़रत मरियम का, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हमारे दुश्मन बने हुए। हालांकि दोस्ती तो हमारे साथ करनी चाहिए थी। जब कुरान नाज़िल हुआ उस वक्त यही था कि ईसाई हमारे साथ हमदर्दी करते, यहूदी दुश्मनी करते थे। बहुत शुक्रिया मौलाना आपके। इन सब दोस्त ने आख्या भाई मैं एक बंदे ने सुनाई तो उन्हें आख्या नहीं ये कोई हदीस नहीं, तो शुक्र है मैं वो हदीस जी भी हवाला दे दियाँ तो दसिया जाए कि इलम जरा उन्हें की संवारिया मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत यह सही बुखारी है और ये समझो फतुल बारी डाल जो साहब 7वां जुल्द तो किताब मनाकिब अल अंसार है तो 52वां बाब है। हज़रत अबू हुरैरा आंदे आने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला ला आमन नबी असरत मिनल यहूद ला आमन बिल यहूद है, ये 3941 नंबर। इतों तक बेड़ा बह गया। एडी वड्डी कौम, खुद मदीने के गिरद 3 बड़े बड़े कबीले, आप ने फरमाया जे 10 बंदे भी यहूद तो मेरे मुसलमान हो जाते, बहुते तो कोई ना तो 10 ही मैनू मन लेंदे तो सारी दुनिया के यहूद मुसलमान हो जाने, इस्लाम इस्लाम हो जाना। एक कमबख्त 10 भी नहीं मने, अनपढ़ा ने मन लिया, कुरैश ने और होरान सारे मदीने जेडे उम्मीयीन कोई किताब नहीं सन पढ़, उन्होंने सीने खोलते कि अल्लाह दा रसूल आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, नाल ला लिया, आलम नहीं मान लिया। 10 उस वे 7 किया गया, 7 नहीं 10 कि अगर मेरे ते 10 यहूदी आलम भी ईमान ले आते तो सारे यहूदी ईमान ले आते। दूजी जगह फरमाया फी रिवायत इस्माइली जिन्होंने मुस्तखरज भी वो आंदा लम यबका यहूदी अल्लाह सलाम, एक यहूदी भी ना रहिंदा जरा मुसलमान ना होंदा, मगर 10 भी नहीं कम वक्त होए, चोटी दे बंदे, छोटियां की गल नहीं की आम यहूदी जेडे कलमा पढ़न का की असर। 10 सरदार जेडे उन्होंने जिक्र किया वो अगे दसिया भी को कौन कौन है, बयान किया उन्होंने कि वो वल्लज़ी यज़रन्नहुमुल्लज़ीना कानू हीना यज़रु साफ़िर यहूद, ये उन्हों का जिक्र इब्न अजल फरमाउंदे जेडे उस यहूद के सरदार से बड़े आलम से जिन्होंने सारी उम्मत वेली थी, वो पढ़ लेंदे कलमा आवाम ने पढ़ लेना। मन अदा हम काना तबाला, उन्होंने तो सवा बाकी उन्होंने पिछे सी मुरीद सी वड्डे सी। फलम युस्लिम मिनल कलील का अब्दुल्ला बिन सलाम, इन्होंने तो मुसलमान कोई ना होया सिवाए थोड़े जद वो भी अब्दुल्ला बिन सलाम। बाकी जान जाया अपनिया मजलसां कम वक्त मनन, कुरान गवाही दिंदा कि रसूल होए। अल्लाह आंदा इन्ना पहचाना यारिफून कमा यारिफून अपना, कोई थोड़ा बहुत शक होंदा जितना अपने बेटे नूं पहचानन किसी नूं मुगालता नहीं लगता, इतना पहचान लिया कि मुहम्मद वही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहदियां खबरां मूसा अलैहिस्सलाम दे ईसा अलैहिस्सलाम दे। तीजी अजीब बात है जो मार वगदी अंदाजा कुत्ते बन गए ना, दुनिया नूं ऐ सूंघण लग पे कि पैसे आउण फतूह आउण साडे मुरीद बन, नबी नूं मन्निया सानू मुरीदां शामिल होना, सानू असी सरदार नहीं रहना, ईमान नहीं लिया। सफिया बिनत हुयई जी बाद अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम की बीवी है, उम्मुल मोमिनीन है, इसका बाप जिहड़ा सी हुयई इब्न अख्तब बनो नज़ीर का सरदार मदीने के नाल कबीलाबाद। बाद आपने जला वतन किया, फिर चला गया खैबर, उतों होर काफरां नूं भी उकसाया, जंगे खंदक ली, फिर दुनिया इकट्ठी करके लिया। ये हुयई बिन अख्तब और उसका भरा हज़रत सफिया रज़ी अल्लाह तआला खुद बयान कर रही हैं कि मैनू चंगी तरह याद है कि जो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम आए, अल्लाह तो बिल्कुल हदायत मंगया करो। जरा आते ना तुम एक दिन सिरात मुस्तकीम, कई सूफी आते गई तो यार हदायत होई नहीं, बेवकूफो तुहानू कौन समझाए, जिन्हें समझे ना हदायत हो गई हुण रब की हदायत की लोड़ नहीं, उस वे काफर हो जाना, अल्लाह ने छड़ देना और जाके उन्हें जहन्नम ले जाना।
اللہ دی ہدایت کو ایک مومنٹ یا لمحہ کہ ایک باری ہونی چاہیے، وہ قدم قدم تے رہنمائی چاہیے کہ اللہ نال لے کے چلتا چاہیے۔ اس تو علماء نے کی تشریح کی تھی کہ ایک اراد طریق رستہ دکھا، وہ پہلا مرحلہ، ایک ایثار المطلوب، نال نال چلتا جا اور چلاؤں چلاؤں سانو آخری منزل مقصود تک پہنچا۔ اس تو اہدنا الصراط چھوٹی جی دعا کر دے کہ سیدھا رستہ دکھا، اتنے چلن دی توفیق دے، پھر نال امداد کر، گمراہ ہون تو بچا کے اسی آخری منزل جڑی جنت ہے وہ پہنچ گئی، اتنے ڈیرا لائیے تاکہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، شکر ہے اس اللہ دا جڑا چلاؤں سانو اتنے لیا۔ یہ کوئی ایک ادھے دن کی گل ہے؟ عمر پر دا رولا، پل صراط پار کرنے، جنت بڑھنا، ادوں تک ہدایت چاہیے نہ اسلام لے آئے سوائے تھوڑا دے وکانا من المشہورین بالریاست شلیوز عند قدوم النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اے رسول اللہ جدوں مدینے آئے اسے اپنے یہودیاں سردار منیا جاتا سی عبداللہ بن سلام۔ اے خیر بات گل کے تو حضرت صفیہ فرماؤندی میرا باپ گیا ہو یہی ابن اخطب وہ پڑھا گیا دونوں رسول اللہ مل کے آ تے میں سننی ہاں تے میرے چاچے نے آخیا بھائی جی کی تہاڈا تبصرہ، مل کے آئے کی تہاڈا خیال ہے؟ انہوں نے آخیا برا رسول ہوئی ہے جدی خبر موسیٰ علیہ السلام نے دیتی، تو انہیں آخیا پھر ساتھ دئیے، کیا کہا نہیں جنہ چر جسم جان ہے دی مخالفت کرنا، اینو مار وگڑا دلاں تے مہر لگ جانی کہ اپنی سرداری یا ریاست نہیں چھڑنی چاہیے۔ بے دین ہویا، جنگاں لڑیاں حضور نال، دفاع کیتا گیا، خیبر چ لوگاں نال لیا، ماریا گیا۔ حضرت صفیہ پھر نبی علیہ السلام دی بیوی بنی ام المومنین۔ تو فرمایا کہ وہ جڑے چوٹی دے لوگ سی انہاں چوں ورلا کوئی مسلمان ہویا جیسا کہ عبداللہ بن سلام ہے، کچھ اور دے نام ہی لکھے جڑے اسلام نہیں لے ہے گئے سی اسے، ومن بنی نذیر ابو یاسر بن اخطب واخوہ یہی بن اخطب وکعب بن اشرف رافع بن ابی الحقیق، ومن بنی قینقاع عبداللہ بن حنیف وفنحاس ورفاع بن زید، ومن بنی قریظہ زبیر بن باتیہ وکعب بن اسود شمویل بن زید، فہؤلاء لم یثبت اسلام واحد من، انہاں چ ایک دا بھی اسلام ثابت نہیں ہوا، اے نہیں مسلمان ہوئے، عبداللہ ہی ہویا باقی نہیں ہوئے۔ اے حضور نے فرمایا 10 بھی کلمہ پڑھ لیں گے نا سردار تے دنیا کوئی یہودی نہ رہ جاتا، سارے اسلام لے آتے نہیں ہے۔ وکان کل منہم رئیسا فی الیہود ولو اسلم لاتبعوا جماعۃ من، فرمایا یہ سارے سردار سی، جے سارے کلمہ پڑھے پیچھے جماعت لگ دی فیحتمل ان یکون المراد۔ تو ابن حجر فرماتے ہیں میرا خیال ہے کہ 10 یہ ہوئی مراد ہے جنہوں دی حضور نے گل کی تھی کہ 10 یہودی بھی اگر میرے تے ایمان لے آتے تو چلو یہ سلیم صاحب دا سی بہت اچھا ہویا، حوالہ ہونا چاہیے۔ یہ ہوئی میں تو ہر ایک تو توقع رکھنا، اگر میرے کو کوئی لگتا سی ہوئی یہ حوالہ نہیں پوچھ لیا کرو تاکہ وہ نویں سرے تو دی تحقیق ہو جائے اور صحیح جڑی چیز وہ درج ہو جائے۔ تو آپ نے فرمایا کیو فریسیو، تب یسوع نے ہجوم اور اپنے شاگردوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ فقیر اور فریسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھے، عوام نے آخیا لوگو گل سن لو، دھوکھا نہ کہو وہی حضرت صاحب بات کر دے، انہاں دی شکل بہت شیطان ہے، انہاں دنیا نوں دین دے ڈاکو کہ دوسرے لوگ بھی انہاں ڈاکا نہیں مار دی۔ فقیر فریسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھیں، وارث دے بس جو کچھ وہ تم سے کہیں وہ سب عمل میں لاؤ اور مانو، لیکن ان کے سے کام نہ کرو، کیونکہ وہ کہتے ہیں مگر کرتے ہیں۔ جو مسئلہ دسن تورات انجیل دا وہ کرو، عمل نہ انہاں جو کہے صرف گلاں ہی کرنے والے، عمل انہاں دا کوئی نہیں۔ وہ ایسے بھاری بوجھ جو اٹھائے نہیں جاتے، باندھتے ہیں لوگوں کے کندھوں پر رکھتے ہیں، لیکن آپ انہیں ایک انگلی سے بھی ہلانا نہیں چاہتے۔ لوگاں نوں شریعت دے بڑے مسئلے دسن گے، دین آندا دین آ، ایڈی ایڈی پنڈ بن کے انہوں کی توڑا توڑ دیں گے، آپ آکھو انگلی یہ تھلے ڈاؤ، وہ بھی نہیں، آپ رائی عمل نہیں، خلق خدا لی سختیاں پیدا کریں گے۔ وہ اپنے سب کام لوگوں کو دکھانے کے واسطے کر دیں، ہزاراں سال پہلا علماء دا حال ہے، کیونکہ وہ اپنے تعویذ چوڑے اپنے پھندنے بڑے بناتے، جڑے اتنے پٹیاں بن دے جنہاں تے کلمے لکھے آندا بڑے بڑے انہوں نے بنوائیاں ہوئی تے اپنے پھندنے بھی ٹوپیاں دے بنائے، وہ ضیافتوں میں صدر نشینی اور عبادت خانوں میں اعلیٰ درجہ کی کرسیاں اور بازاروں میں کورشن نات اور آدمیوں سے ردی کرانا پسند کرتے۔ اے غرور بڑے آپ جتنے اسی جائیے لوگ اٹھ کے کھڑے ہو جان سانوں کرسیاں تے بٹھاؤ، ہار انہوں کا یہ ہے کہ بالکل دین دے نیڑے بھی نہیں ہوتے۔ لیکن تم پر افسوس ہے فقیر اور فریسیو، اے ریاکارو، کیونکہ تم آسمان کی بادشاہی لوگوں کے لیے بند کرتے ہو، نہ تو آپ داخل ہوتے اور نہ اندر جانے والوں کو داخل ہونے دیتے ہو۔ فرمایا نہ تسی خود بہشت وڑتے دے، نہ جڑا کوئی جانا چاہتا انہوں جان دیں دے، بہانیاں تے ٹھگیاں نہ گلاں سڑا کے رسالے چھاپ چھاپ کے دین دا رستہ روک دے۔ سورہ توبہ جو اللہ آندا یصدون عن سبیل، اے مال ہڑپ کر دے لوگوں دے فتوے دے کے اور لوگوں دین دے رستے تو روک دے۔ تم پر افسوس اے فقیر فریسیو، اے ریاکارو جو بیواؤں کے گھروں کو نگلتے ہو اور دکھاوے کے لیے نمازوں کو طول دیتے ہو، تم اس لیے زیادہ سزا پاؤ۔
عیسیٰ علیہ السلام فرمایا دوجیاں نال تانوں سزا زیادہ ہونی ہے، بیواں عورتاں دے مکان تسی ہڑپ کر رہندے جے بہانیاں نال اور روندیاں رہ جائیں۔ میرے سامنے ڈاک صاحب سے مسجد مرے شرک پور کا مکان عالمہ نے کھا لیا، آنا نہیں دتا۔ اس تو عالمہ کا کی ہے؟ فرمایا بیواواں دے مکان نکل جاندے جی تے لوگاں نوں وکھاؤنی نمازاں لمیاں کر دے، زیادہ عذاب تانوں ہونا۔ تم پر افسوس ہے فقی اور فریسیو، اے ریاکارو، کیونکہ تم تری اور خشکی کا دورہ کرتے ہو تاکہ کسی کو اپنا مرید بناؤ۔ اپنے مرید بناؤ لیے چڑھ دے لیندے پھر دے کوئی پھنس دے بیعت کر لے، اور جب وہ بن چکا تو اسے اپنے سے دگنا جہنم کا فرزند بناتے ہو۔ جدوں مرید ہو گیا انہوں ایڈا بیڑا دوب دے جی تسی تے دوزخ جانا، دگنا دوزخی بنا کے چھڑ دے جی۔ نمازاں تک انہوں نے چھڑا دی، ایسے پی ٹکرے روزے چھڑاتے، کیڑی بات ہے یار، کچھ بھی نہیں ہے ظاہری خشک باتاں، اس تو دین دے پردے ٹھگ۔ تو چلو حوالہ مکمل ہو گیا۔